لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء إن رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقيهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمت وذلك هو الفوز العظيم. حضرات محترم، گزشتہ آیات میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کی تھی جو اللہ کی آیات کے متعلق کجروی اور جھگڑا اختیار کرتا ہے. کجروی کیا ہے؟ یعنی اللہ کی آیات کے معانی کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ کے مقصود کو چھوڑ کے اپنے مقاصد کو حل کرنے کے لیے اس میں تغیر و تبدل کرتا ہے. ایسے انسان کے متعلق اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یہ کفر کرنے والا ہے، اور کہا وَقَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، جو اللہ کی آیات کے ساتھ اللہ کے احکامات کے ساتھ کفر کرتا ہے اس کے لیے عذاب کا کلمہ حق ہو جاتا ہے. اور اَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ، وہ آگ والوں میں سے ہے، وہ کوئی خیر کا معاملہ اس کے ساتھ نہیں ہوگا. تو جس طرح کے پہلے بارہا مرتبہ یہ بات عرض کر چکا ہوں، جب بھی اللہ اہل جنت کا تذکرہ کرتے ہیں تو ساتھ اہل جہنم کا، اگر جہنم والوں کا تذکرہ پہلے آتا ہے جنت والوں کا بعد میں. اب آپ دیکھیں کہ ایمان کتنی بڑی نعمت ہے، اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کتنا بڑا اللہ کا انعام ہے، اللہ ان آیات میں تذکرہ کرتے ہیں. اللہ کے فرشتوں میں سب سے طاقتور، سب سے عظیم تر جو فرشتے ہیں وہ ہیں جنہوں نے اللہ کے عرش کو اٹھایا ہوا ہے. وَمَنْ حَوْلَهُ، یا اللہ کے عرش کے ارد گرد وہ چلتے ہیں، طواف کرتے ہیں، جس طرح ہم بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں. تو وہ اللہ کے فرشتے اتنے زبردست ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عظمت کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ کے عرش کو اٹھانے والے فرشتے اتنے عظیم ہیں کہ ان کی یہ کانوں کی کرمبلی اور کندھے کا فاصلہ 100 سال کی مسافت کے برابر ہے. اب ائمہ مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ 100 سال دنیا کے ہیں یا 100 سال اللہ کے ہیں، اس کے متعلق وضاحت نہیں. اگر اللہ کے 100 سال ہیں تو اللہ رب العزت قرآن عزیز کے اندر فرماتے ہیں ان یوما عند ربک کالف سنہ، اللہ کا ایک دن تمہارے 1000 سال کے برابر ہوتا ہے. یعنی اللہ کا یہ ہمارے دن اور رات سورج کے تابع ہیں، جب انسان سورج سے اوپر چلا جائے تو یہ وقت ختم ہو جاتا ہے اور وہ وقت شروع ہوتا ہے جو اللہ رب العزت کا ہے. تو یہ اگر خدا نخواست اگر ہم یہ بھی سوچیں کہ دنیا کا وقت بھی ہو تو 100 سال کے اندر ایک سفار کتنی مسافت کر کے کہاں تک پہنچ جائے گا، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ الذین یحملون العرش ومن حوله، وہ فرشتے جو اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں جن کی عظمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتلائی، ومن حوله، اور جو اس کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں،
یسبحون بحمد ربہم, وہ اپنے رب کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں. ایک ویؤمنون بہ, اور اپنے رب پہ ایمان رکھتے ہیں یعنی اس کی کسی بات پہ انکار نہیں کرتے. اور یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا کچھ ایسے فرشتے بھی ہیں جو ایمان نہ رکھتے ہوں؟ نہیں, ایسی بات نہیں, سب کے سب فرشتے ایمان رکھتے ہیں. یہ صرف ایمان کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے کہ اتنے طاقتور, اتنے عظیم تر ہونے کے باوجود وہ اللہ کی بات کا انکار نہیں کرتے, تو ہماری حیثیت تو ایک بلبلے سے زیادہ نہیں ہے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں ایک کام ان کا یہ ہے, یسبحون بحمد ربہم ویؤمنون بہ, اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور اس پہ ایمان رکھتے ہیں. دوسرا کام, ویستغفرون للذین آمنوا, ان لوگوں کے لیے اللہ کے ہاں استغفار کرتے رہتے ہیں جو ایماندار ہیں. اب دنیا میں جو ایماندار شخص ہے وہ چاہے استغفار کسی وقت نہیں بھی کرتا تو اللہ کے فرشتے اس کے لیے استغفار کر رہے ہیں. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا, اور ایمانداروں کے لیے وہ استغفار کرتے ہیں اور اللہ سے کہتے ہیں ربنا, اے رب ہمارے, وسعت کل شئین, تیری وسعتیں ہر چیز سے زیادہ ہیں, رحمتن وعلمن, خصوصاً تیری رحمت اور علم سے زیادہ تیری رحمت وسعتیں ہیں, یعنی تیرے غضب سے زیادہ تیری رحمت ہے اور لعلم سے زیادہ تیرا علم ہے. اللہ رب العزت اس لیے فاغفر للذین, اے اللہ ان لوگوں کو بخش دے, تابو جو توبہ کرتے ہیں, یعنی گناہوں سے پاک کوئی شخص نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین توابون, آدم کی ساری اولاد خطا کار ہے, کوئی اپنے آپ کو پاک نہیں کہہ سکتا چاہے وہ کہنے والا ہے یا سننے والے ہیں. دنیا میں کوئی بھی شخص اپنے آپ کو پاک نہیں کہہ سکتا, پاک کون ہے؟ جو توبہ کرنے والا ہے. جب توبہ کرتا ہے اللہ اس کی خطاؤں سے درگزر فرما دیتے ہیں. تو اللہ کے فرشتے ایسے لوگوں کے لیے اللہ کے عرش کے نزدیک, اللہ کے سب سے مقرب فرشتے, ایک ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں اور ایک ان لوگوں کے لیے جو توبہ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ, اے اللہ اور جو تیرے رستے کی اتباع کرتے ہیں, فرقوں کی نہیں, مولویوں پیروں اماموں کی نہیں, بلکہ اللہ تیرے رستے کی اتباع کرتے ہیں, اور اللہ کا رستہ قرآن ہے, اللہ کا رستہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے. وَاتَّبَعُوا سَبِيلَ, جو اللہ کے رستے کی اتباع کرتے ہیں, فرشتے کہتے ہیں فَغْفِرْ لِلَّذِينَ, اللہ انہیں معاف کر دے, یہ توبہ کرنے والے ہیں, یہ تیری اتباع کرنے والے ہیں, اللہ ہمیں بھی توبہ کرنے والا بنائے, اللہ اپنی اتباع کی توفیق عطا فرمائے. وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ, پھر وہ اللہ سے کہتے ہیں اے اللہ انہیں جہنم کے عذاب سے بچا دینا. پھر وہ کہتے ہیں ربنا, اے رب ہمارے, وَأَدْخِلْ ربنا وَأَدْخِلْهُمْ جَنَّاتِ عَدْنٍ الَّتِي وَعَدْتَهُمْ, اے اللہ ان کو ایسی جنت میں داخل کر جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے. یعنی ایمان اور اللہ کی اطاعت کے سبب اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ وہ جنت دے گا. تو وہ فرشتے پہلے تو یہ کہتے ہیں اللہ ان سے غلطیاں ہو رہی ہیں تو انہیں معاف کر دیں, چونکہ یہ توبہ کر رہے ہیں اللہ ان کی توبہ کو قبول کر لے. تو پھر کہتے ہیں ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم, اے اللہ انہیں ایسی جنت میں داخل کر جس کا تو نے وعدہ کیا ہے. اب یہ بڑی اہم بات ہے, کہا ومن صالحا من آبائهم وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ, جو شخص خود ایماندار ہے, جو اللہ کی اتباع کرنے والا ہے, اس کے متعلقین تین لوگ ہیں, ایک اس کے ماں باپ, ایک اس کی بیوی, ایک اس کی اولاد. کہا ان تینوں میں جو بھی اچھے ہیں اللہ انہیں بھی جنت میں ان کے ساتھ لے جائے. وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ
وَذُرِّيَّاتِهِمْ اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمِ اے اللہ بے شک تو غالب حکمت والا ہے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بے شمار خطائیں ہیں جو ہمارے ذمے ہیں، جو ہم سے سرزد ہوئی ہیں، ہم توبہ کرنے کے باوجود ان معاملوں میں پریشان ہیں کہ اللہ کے ہاں کیسے پیش ہوں گے۔ وہ فرشتے اللہ سے یہ بھی التجا کرتے ہیں، وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ اے اللہ ان کی گناہوں کو مٹا دے، اے اللہ ریموو کر دے، ختم کر دے۔ وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ وَمَن تَقِ السَّيِّئَاتِ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَ یاد رکھو جس دن اللہ نے قیامت کے دن جن کے گناہوں کو ریموو کر دیا، ختم کر دیا، اس پہ اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے۔ اللہ اس رحمت کا مستحق ہمیں بھی بنا دے، کیونکہ گناہ بہت ہے۔ اگر گناہوں کو دیکھیں تو ہمارے پلے کچھ بھی نہیں ہے، تو اگر اس مالک کی رحمت کو دیکھیں تو ایمان کی وجہ سے، صالح ماں باپ کی وجہ سے، اور اگر اچھی بیوی ہے تو اس کی وجہ سے، اچھی اولاد ہے تو اس کی وجہ سے، اللہ رب العزت ان سب کو جنت کی طرف لے جائیں گے۔ وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ اللہ کے فرشتے ہر وقت یہ کہتے رہتے ہیں۔ سب سے پہلی بات کہتے ہیں يَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا، اے اللہ انہیں معاف کر دے جو ایماندار ہیں۔ دوسرا وَقِهِمْ عَذَابُ الْجَحِيمِ انہیں آگ کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے بچا دے۔ تیسرا جو ایمانداروں کے لیے فرشتے ہر وقت سوال کرتے ہیں، کہتے ہیں رَبَّنَا وَأَدْخِلْهُمْ جَنَّاتِ عَدْنِ الَّتِي وَعَدْتَهُمْ، اے اللہ انہیں ایسی اس جنت تک لے جا جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، انہیں ہی نہیں ان کے ماں باپ کو، ان کی بیویوں کو، اور ان کی اولادوں کو، کیونکہ تو غالب حکمت والا ہے، تجھ سے اوپر کسی کا غلبہ نہیں، اے اللہ تو ہی سب پہ غالب ہے، اس لیے اے اللہ تو انہیں معاف کر دے، اے اللہ ان کی خطاؤں سے درگزر کر دے، اے اللہ ان کے گناہوں کو مٹا دے، اے اللہ انہیں جہنم کے عذاب سے بچا دے، اے اللہ ان کے لیے جنت میں داخلے کا سبب بنا دے۔ یہ فرشتے ان لوگوں کے لیے، اللہ کے سب سے معزز مقرب فرشتے جنہوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہے اور عرش کے ارد گرد ہیں، یہ اہل ایمان کے لیے، اور جو لوگ اللہ کے رستے کی اتباع کرتے ہیں، اللہ کی توحید پہ ہیں، شرک سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، گناہوں کے باوجود ان کے لیے استغفار فرشتے کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں بھی ایسا انسان بنا دے کہ ہمارے لیے بھی فرشتے استغفار کریں اور یہ اللہ سے التجا کریں، تاکہ کل قیامت کے دن ہم ناکامی سے بچ کے ہمیشہ کی کامیابی میں داخل ہو جائیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ۔